اسدالدین اویسی کے خلاف مقدمہ درج کرنے کی رنگا ریڈی کورٹ نے پولیس کو ہدایت دی ہے۔ آئی ایس سے مبینہ رابطہ رکھنے والے نوجوانوں کو قانونی مدد فراہم کرنے کے اعلان کے خلاف مقدمہ درج کرنے کی عدالت نے ہدایت دی ہے۔ عدالت نے اسدالدین اویسی کے خلاف دفعہ 124A یعنی ملک سے غداری کا مقدمہ درج کرنے کی ہدایت دی ہے۔ عدالت نے سرور نگر پولیس کو اسدالدین اویسی کے خلاف مقدمہ درج کرنے کی ہدایت دی ہے۔ ایڈوکیٹ کے کرونا ساگر کی شکایت پر عدالت نے اسدالدین اویسی کے خلاف مقدمہ درج کرنے کی ہدایت دی ہے۔ اسدالدین اویسی نے مشتبہ نوجوانوں کو قانونی مدد کی فراہمی کے لیے دلیل پیش کی تھی کہ ہندوستانی قانون میں ملزم کو قانونی مدد دینے کی بات کہی گئی ہے۔ اسدالدین اویسی کا یہ بھی موقف ہے کہ جب تک نوجوانوں پر الزامات ثابت نہیں ہو جاتے ہیں انہیں مجرم قرار نہیں دیا جا سکتا۔ اور کیا بھی اقرار کر رہے ہیں، یہ بچوں کو پکڑے اور آپ مجھے نہیں، وہ مندر پہ پہنچا کہنے والے نہیں، مندر پہنچا مندر پہ نہیں بھول جانے والے تھے۔ میں کہ وزیر صاحب، ہمارے عظیم صاحب نام والے گور کے سی ایل روپے اپنے عظیم صاحب کے بنائے کے بچے آئے میرے پاس، ان کے خاندان والے آئے، ان کے وکیل کے لوگوں سے یہ کہہ رہے ہیں انہوں نے نہیں کیا، میرا وکیل جو دیگر گھر کم کرے ریمانڈ رپورٹ بتا رہا ہوں، اجنبی کی ریمانڈ رپورٹ میں کہیں پر بھی نکالا نہیں ہے کورٹ کا ذکر، تو کیا کروں میڈیا انگلش میڈیا کو